बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 23 सितंबर 2024 रोज़ सोमवार 20 रबीउल अव्वल बमुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हाल बदलती हुई सूरत हाल बदलती खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी क़यादत को अरब और खलीजी रहनुमाओं की तरफ से यौमुल वतनी की मुबारकबाद। सऊदी क़यादत को बहरीन के फरमानरवा शाह हमद बिन ईसा आल खलीफा, उर्दन के फरमानरवा शाह अब्दुल्ला सानी, ओमान के फरमानरवा सुल्तान हैथम बिन तारिक, अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद आल सानी और अमीर कुवैत शेख मशार अल अहमद अल जाबिर अल सब्बाह ने यौमुल वतनी की मुबारकबाद दी है। एसपी के मुताबिक बहरीन के फरमानरवा ने खादम हरम शरफैन को तहनीती पैगामात रवाना किए। अपने पैगाम में सऊदी अरब के साथ बरादराना तारीखी ताल्लुकात को मिसाली करार देते हुए सऊदी अरब के लिए मज़ीद तरक्की की उम्मीद ज़ाहिर की है। बहरीन के वली अहद ने वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान को तहनीती मकतूब रवाना करते हुए यौमुल वतनी की मुबारकबाद दी है। अमीर कुवैत ने अपने पैगाम में सऊदी अरब और कुवैत के दरमियान मजबूत और तारीखी ताल्लुकात का जिक्र किया, जो दोनों मुल्कों और उनकी अवाम को हर सतह पर मुत्तहिद रखते हैं। उन्होंने शाह सलमान के दौर में सऊदी अरब की शानदार तरक्की और कामयाबियों पर सबके लिए बाइस फ़ख्र है, ये कहा। अरब इस्लामी वज़राती कमेटी का न्यूयॉर्क में राबता इजलास। गजा की सूरत हाल पर मुश्तरका अरब और इस्लामी वज़ारती कमेटी ने इतवार को सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान की सरबराही में एक राबता इजलास किया। एसपी के मुताबिक इजलास में फ़लस्तीनी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर मोहम्मद मुस्तफ़ा, उर्दन के नए वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा अयमन अल सफ़दी, मसरी वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर बदर अब्दुल आती, बहरीनी वज़ीर ख़ारजा अब्दुल लतीफ़ अल ज़यानी और तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हाकान फ़ैद्यान उन्होंने शिरकत की। सऊदी वली-ए-अहद का विज़न ख़वातीन और नौजवान जो हैं उनको बाइख्तियार बनाना है। सऊदी वज़ीर कम्युनिकेशन एंड IT अब्दुल्ला अल सवाहा ने इतवार को न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा फीचर समिट से खिताब करते हुए कहा कि वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से ख़वातीन और नौजवानों की सपोर्ट और उन्हें बाइख्तियार बनाना सऊदी अरब की बड़ी कामयाबियों की कहानियों में से एक है। एसपी के मुताबिक उन्होंने कहा, वली-ए-अहद का विजन सऊदी अवाम के लिए तहरीक का बाइस है। ख़वातीन और नौजवानों को बाइख्तियार बनाने के साथ टेक्नोलॉजी और जिद्दत तराज़ी को बरकरार लाते हुए इकॉनमी को मुतनव्वे बनाने के लिए ग्लोबल मोमेंटम पैदा करता है। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब के टेक सेक्टर में ख़वातीन की सबसे ज़्यादा शरह रिकॉर्ड की गई, जो कि सिर्फ 6 सालों में 35% तक पहुँच गई है। यूरोपीय यूनियन जो है और G20 को पीछे छोड़ दिया। सऊदी शहरी के निजी म्यूज़ियम में पुराने पेजर और मोबाइल फ़ोन। सऊदी अरब के हाल रीजन में सऊदी शहरी के प्राइवेट अजायब घर में पेजर और पुराने मोबाइल फ़ोन भी मौजूद हैं। सऊदी शहरी खालिद अल मतरूद ने अल अरेबिया को बताया कि अजायब घर में 17 साल से एक पेजर मौजूद है, जिसे एक विरसा समझा जाता है। म्यूज़ियम में 6 पेजर, एक पुराना वायरलेस डिवाइस और मोबाइल फ़ोन के इब्तदाई सेट्स में से एक मौजूद है। टूर गाइड अब्दुल अजीज़ अल अब्बास ने बताया कि अजायब घर आने वाले विजिटर पेजर और पुराने मोबाइल फ़ोन जैसे सोनी एरिक्सन और नोकिया के साथ यादगारी तस्वीर लेते हैं। अब्दुल अजीज़ अल अब्बास का कहना है कि उन्होंने एक पेजर 450 रियाल में ख़रीदा था। मस्जिद हरम में फ़ोटोग्राफी और वज़ारत हज और उम्रा की हदायत क्या हैं। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने मस्जिद हरम में फ़ोटोग्राफी के हवाले से 4 ज़वाबित की वजाहत की है, ताकि ज़ायरीन और नमाजियों की आमदोरफ्त और इबादत में कोई रुकावट न आए। वजारत के ट्विटर अकाउंट पर बयान में कहा गया कि ज़ायरीन की आमदोरफ्त के रास्तों से दूर फोटोग्राफी की जाए, जबकि किसी की प्राइवेसी मुतासर करने वाली तस्वीर लेने से गुरेज किया जाए। वजारत ने मशवरा दिया, बगैर इजाज़त दूसरों की तस्वीर लेने से गुरेज करें, फ़ोटोग्राफी फौरी करें, अपने रूहानी सफ़र के दौरान ज़िक्र और इबादत में ज़्यादा वक़्त सर्फ करें। वाज़ेह है, आमदोरफ्त के रास्तों पर फ़ोटोग्राफी के लिए जब आप रुकते हैं तो इस सूरत में रश में इजाफा हो जाता है, जो दूसरों के लिए तकलीफ़ का बाइस बनता है। वज़ारत ट्रैफ़िक ने कौमी दिन की तकरीबात के दौरान ट्रैफ़िक के ज़वाबित पर अमल करने का मुतालबा किया है। सऊदी अरब में वज़ारत ट्रैफ़िक ने हमारे कौमी दिन के जश्न के दौरान ट्रैफ़िक के ज़वाबित पर मोहतात पाबंदी का मुतालबा किया। उन्होंने गाड़ी का रंग तब्दील करने, ममनुआ जगहों पर पार्क करने, सड़कों के बीच में गाड़ी से बाहर निकलने और सामने और रकबी जो लाइसेंस प्लेट नंबरों को ख़त्म करने के ख़िलाफ़ ट्विटर प्लेटफॉर्म पर जो है मुतनब्बे किया है।
وزارت زراعت نے اینکر پروڈکٹس و کئی ماڈلز کی واپسی کا اعلان کیا ہے، جس میں جو ہے A1652 اور A1647 A1642 جن کی لیتھیم بیٹریوں کے زیادہ گرم ہونے کے امکان کی وجہ سے جسے آگ لگنے کا خطرہ پیدا ہو سکتا ہے۔ وزارت نے وضاحت کی ہے کہ مطلوبہ طریقہ کار ہے کہ پروڈکٹ کا استعمال روک دیا جائے، اسے محفوظ جگہ پر رکھا جائے اور پروڈکٹ واپس کرنے اور خریداری کی جو رقم ہے اس کے لیے جو کمپنی ہے اسے رابطہ کیا جائے۔ سعودی یونیورسٹی کے 26 اسکالر دنیا کے ممتاز افراد کی لسٹ میں شامل۔ اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے تحت رواں سال جو ہے اسکالرز کی درجہ بندی میں امام محمد بن سعود اسلامی یونیورسٹی کے 26 اسکالرز کو دنیا بھر میں 2% ممتاز لوگوں کی لسٹ میں شامل کر لیا گیا۔ اخبار 24 کے مطابق اسکالرز کی درجہ بندی پر یونیورسٹی کے ڈین ڈاکٹر احمد بن سالم العمری نے اسے یونیورسٹی اور وہاں ہونے والے جو ریسرچ کے کاموں کے معیار پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا، سال 2024 کے لیے اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی لسٹ میں 2% بہترین جو اسکالرز ہیں ان کا شمار کیا جانا در حقیقت اس بات کا عالمی سطح پر اعتراف ہے کہ یہاں اسکالرز کی کاوشیں مثالی ہیں۔ سعودی قومی دن کی تقریبات، فنون، موسیقی، آتش بازی کا شاندار مظاہرہ۔ سعودی قومی دن کی تقریبات جاری ہیں۔ سالانہ 23 دسمبر کا سالانہ دن منانے کا اس سے بہتر طریقہ اور کیا ہو سکتا ہے کہ خود کو سعودی عرب کے انتہائی دلکش مناظر کے ساتھ ساتھ آتش بازی، موسیقی اور آرٹ شوز میں گم کر دیا جائے۔ جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے مطابق سعودی عرب کے طول و عرض میں آتش بازی کا مظاہرہ ہوگا اور کل جو ہے 22 ستمبر کو دارالحکومت اجلان پارک میں رات 9 بجے جو ہے ایک آتش بازی کا جو ہے مظاہرہ کیا گیا۔ ایک ڈرون شو اور ایک لوک ثقافتی تقریب کا بھی جو ہے وہ میزبانی کی گئی ہے اور جو ہے پیر تک شام 6 بجے جدہ کے پرومننٹ میں بھی آتش بازی کا مظاہرہ کیا جائے گا۔ اسی دن تہوار کے ایک حصے کے طور پر جدہ کے شمالی کارنش میں فضائی شو ہوگا جس میں طیارے مخصوص ترتیب میں پرواز کرتے ہوئے آسمان پر سبز دھواں چھوڑیں گے اور اس کے علاوہ جو ہے مشکوا انٹریکٹیو نمائش جو ہے وہ بھی جو ہے 21 ستمبر تک جو ہے وہ جاری رہی۔ اس کے علاوہ نخیل مال ریاض میں فونتانا سرکس میں ایسے ماہر جو ہے فنکار اپنے فن کا مظاہرہ کر رہے ہیں جنہیں دیکھ کر لگتا ہے کہ وہ کش ثقل سے گویا آزاد ہیں۔ ریاض میں کھانے کی ایک مشہور ترین جگہ دا گلوب میں کھانے کے شوقین لوگ بھی دوپہر کی چائے سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں اور یہ شیشے سے بند ایک جگہ ہے جو شہر کا خوبصورت نظارہ پیش کرتی ہے۔ دارالحکومت کھانے کی دیگر پیشکشوں میں جو مینڈرن اور رینٹل اور فیصلیہ میں سعودی عرب کے 13 علاقے کے کھانوں میں طعام شامل ہے اور اس کے علاوہ آج 23 ستمبر کو جدہ یاٹ کلب میں ایک مقامی بینڈ جو ہے روایتی اور جدید نغمات پیش کرے گا۔ سعودی عرب میں نیوم بیچ گیمز کی سرگرمیوں کے اندر ورلڈ باسکٹ بال چیمپئن شپ کا آغاز ہو گیا۔ بین الاقوامی باسکٹ بال فیڈریشن فیبا نے اعلان کیا ہے کہ فیبا 3x3 ورلڈ ٹورنامنٹ نیوم بیچ گیمز کے مقابلوں میں شامل ہوگا۔ یہ مقابلے 7 سے 9 نومبر تک سعودی عرب کے شہر نیوم میں منعقد ہو رہے ہیں۔ ٹورنامنٹ میں 3x3 کھلاڑیوں اور اولمپک چیمپئنز کا ایلیٹ گروپ جو ہے وہ حصہ لے گا۔ ان میں ورتھی ڈی جونگ بھی شامل ہیں۔ توقع ہے کہ ایونٹ میں 6 مختلف کھیلوں میں 1000 ایتھلیٹس اکٹھے ہوں گے۔ یہ ٹورنامنٹ 3x3 مقابلوں میں اعلیٰ ترین سطح کا ہے جو شائقین کے لیے پرجوش ماحول میں اضافہ کرے گا۔ یہ چھٹا سال ہے جب ٹورنامنٹ سعودی عرب میں منعقد ہو رہا ہے اور تیسرا نیوم بیچ گیمز کے اندر پہلی بار فیبا 3x3 ورلڈ ٹور کی میزبانی سب سے بڑے پیشہ ورانہ پلیٹ فارم پر کی جائے گی۔ سعودی عرب کو 2024 کے پہلے 7 مہینوں کے دوران مختلف سیاحتی مقامات پر 17.5 ملین انٹرنیشنل ٹورسٹ آئے۔ رواں سال 2024 عیسوی کے پہلے 7 مہینوں کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق انٹرنیشنل ٹورسٹ کی تعداد میں اضافے اور بین الاقوامی سیاحت کی آمدنی میں اضافے کے اشارے میں سعودی عرب G20 ممالک میں سب سے آگے ہیں۔ 2019 کی مدت میں ستمبر 2024 میں اقوام متحدہ کی طرف سے جاری کردہ بیرومیٹر رپورٹ کے مطابق سعودی عرب نے بین الاقوامی ٹورسٹ کی تعداد میں 73% کا اضافہ حاصل کیا ہے، جبکہ بین الاقوامی ٹورزم کی آمدنی میں 207% کا اضافہ ریکارڈ کیا ہے۔ 2019 کے مقابلے میں 2023 کے دوران انٹرنیشنل ٹورسٹ کی تعداد میں 56% اضافہ حاصل کیا ہے۔ ٹورسٹ کی تعداد 27.4 ملین تک پہنچ گئی ہے۔ سعودی عرب کے متعدد علاقوں میں ماحولیاتی قانون کی خلاف ورزی کرنے والے گرفتار۔
ایک ہفتے کے اندر نگران ٹیموں نے سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں 23 لوگوں کو گرفتار کیا ہے، جن میں سے شامی شہریت کے 3 باشندے جو ہیں ماحولیاتی قانون کی خلاف ورزی کرنے پر گرفتار ہوئے ہیں۔ امام عبدالعزیز بن محمد رائل ریزرو میں جہاں شکار ممنوع ہے وہاں شکار کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ان کو پکڑا گیا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہاں پر 2 مزید شہری بھی وہاں پر جو ہے گرفتار کیے گئے ہیں، جو کہ وہاں پر ٹیمیں جو ہے وہ کنگ خالد رائل ریزرو میں شکار کی جو ممنوع جگہ ہیں وہاں پر جو ہے وہ اس کی نگرانی کرتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک پاکستانی، ہندوستانی اور سوڈانی نیشنلٹی کے بھی 10 باشندوں کو گرفتار وہاں پر کیا گیا ہے، جو کہ ایک پاکستانی شہری مدینہ کے علاقے میں بغیر لائسنس کے درختوں کو کاٹ رہا تھا، اس کو بھی وہاں پر گرفتار کر لیا گیا۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔